Assalamualaikum. Hi everyone. Welcome to my channel Zakira Family Reaction. My name is Zakira. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, राजी बाजी होंगे। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने लगे हैं वो आरजू काज़मी की रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी, आप कमेंट बॉक्स में पढ़ सकते हैं किसने की थी। तो आइंदा से मैं उनके नेम भी अनाउंस किया करूँगी जो मुझे सजेस्ट किया करेंगे वीडियो। तो प्लीज़ वीडियो शुरू करने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर दें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 1 2 3। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। आरजू काज़मी बहुत फनी है। मैं कह रही हूँ लेकिन मुझे फिर भी पता है कि ये वीडियो मैं सुबह को लगाने वाली हूँ। खैर, बहुत आप लोग सब कैसे हैं? आई होप कि आप सब लोग साथ खैरियत से होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और अभी भी माना कि बहुत कम हो गया है कोरोना वायरस, लेकिन फिर भी आप लोग सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखिएगा, मास्क जरूर इस्तेमाल किया करें, हाथ धोते रहें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। हम आगे बढ़ें उससे पहले एज यूजुअल जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, तो प्लीज़ जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें और साथ ही जो है और क्या करते हैं, लाइक का बटन, हाँ लाइक को भी जो है वो लाइक का बटन भी क्लिक कर दें। तो हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करेंगे, लेकिन जिस चीज़ पे हम आज बात करने जा रहे हैं उससे पहले हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे और ये वीडियो है जी जैद हामिद साहब की, और इसके बाद हम इस वीडियो पे बात करेंगे। What is more amusing is, you see, कि जैसे हमने कहा कि हर कौम का एक ट्रेट होता है और इंडियंस का ट्रेट ये है कि नॉट जस्ट दैट दे आर कंपल्सिव लायर्स, दे आर एब्सोल्यूट ब्लडी इडियट्स एज वेल। ये पूरी कौम का ट्रेट है। यानी जिस किस्म का ये अहमक और जाहिल कौम है, अस्तगफिरुल्लाह, यानी आई विश वी हैड ऑनरेबल नेबर्स, लेकिन हमें नेबर भी वो मिले हैं कि जो अस्तगफिरुल्लाह गाय की पिस पी के समझते हैं कि दे आर बिकम द बिगेस्ट इंटेलेक्चुअल्स ऑन दिस प्लैनेट। सो एज लॉन्ग एज वी एग्जिस्ट एज एन इंडिपेंडेंट इस्लामिक स्टेट, आपको हम जलाते रहेंगे एंड यू आर बर्निंग एंड आई एम लविंग इट एंड वील ऑल द होल पाकिस्तानी नेशन विल कंटिन्यू टू बर्न यू विद आवर एग्जिस्टेंस, जिसको आप खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, जो नहीं कर सकेंगे। और ये जो सारी बात 1000 साल आप गुलाम रहे हैं, मुगलों के गुलाम भी रहे, गौरी के, खिलजी के, अब्दाली के, इन सब के आप गुलाम रहे, मोहम्मद बिन कासिम के आप गुलाम रहे। तो आपको हमने कॉन्कर किया है तलवार की जोर पे। वी हैव डिफीटेड यू इन एवरी बैटल ऑफ पानीपत एंड बैटल ऑफ त्राई। तो यू हैव एब्सोल्युटली नो हिस्ट्री। यू वर स्लेव्स, you would become slaves after Ghazwa Hind once again, inshallah. Only the Britishers gave you some respite and we'll take it back from you again. Do what you want, do what you can, and there's nothing you can do about it. जी, ये एक तरह की जो है कहना चाहिए कि जैद हामिद की जो कहना था उसमें सिर्फ आपको बेवकूफ़ी की बातें मिलेंगी, आपको इसमें सिर्फ नफरत नजर आएगी और इसमें आपको ओवर कॉन्फिडेंट नजर आएंगे ये। लेकिन मैं ये बात कर रही हूँ कि जो बातें ये कह रहे हैं, जैद हामिद ने जो बातें की हैं, यही बातें तो जो इंडिया में राइट विंग वाले लोग हैं, वो यानी हिंदू राइट विंग जो है वो भी यही कहते हैं कि जी 1000 साल मुसलमानों ने हुकूमत की, तो अब अगले 1 साल जो है वो जाहिर है कि हिंदू हुकूमत करेंगे। और जैसे कि मोदी साहब की मोदी जी की जो चल रही है गवर्नमेंट, उसको भी शायद 6 साल हुए हैं, तो अभी तो 1000 साल होने में बहुत टाइम है। तो मगर बात सिर्फ इतनी है कि मान लिया जो जैद हामिद ने कहा वही सच है कि 1000 साल मुसलमानों की हुकूमत रही, मुसलमानों ने उस पर पूरे जो सब कॉन्टिनेंट था उसके ऊपर कब्जा करके रखा। लेकिन उसके बाद जो है वो तो ब्रिटिशर्स आए ना, हिंदू तो नहीं आए, हिंदुओं की गवर्नमेंट तो नहीं आई, हिंदुओं की हुक्मरानी नहीं आई, उसके बाद आए ब्रिटिशर।
तो मुझे ये बताना पसंद करेगा कोई, या जैद हामिद ये बताना पसंद करेंगे कि पाकिस्तान बनाने की जरूरत फिर आपको क्यों महसूस हुई? अगर आप हिंदुओं को गुलाम समझते हैं सॉरी अगर आप हिंदुओं को गुलाम समझते हैं और आपका ख्याल है कि वो इतने सालों आपके गुलाम रहे, तो फिर आप उन गुलामों से डर के भागे क्यों? आपने पाकिस्तान क्यों बनाया? आपने ये क्यों कहा कि हिंदुओं के साथ नहीं रहा जा सकता, इसलिए अपना अलग मुल्क चाहिए? ये पाकिस्तान बनाने का क्या फिर मतलब बनता है? अगर आपने 1000 साल हुकूमत की और हिंदू आपके अंडर थे और वो कुछ कर नहीं सकते थे बकौल आपके, वो तो आपके गुलाम थे, और उनके बाद जो है वो अंग्रेज का जमाना आया, अंग्रेज ने रूल किया, और फिर आप दोबारा जब अंग्रेज के जाने का टाइम आया तो फिर आप डर क्यों गए? आप किस बात से डरे कि आपने पाकिस्तान बनाया? आप उसी तरह से चलने देते, उसी तरह से जो है वो आप दोबारा हुकूमत कर लेते अगर आप में इतना दम था। तो आपने फिर ये क्यों सोचा कि अब हम जिनको हम गुलाम समझते रहे हैं, जिन्हें हम गुलाम कहते रहे हैं और अभी तक कह रहे हैं, उनसे डरकर आपने पाकिस्तान क्यों बनाया? ये बात अगर आप मुझे बता सके तो बड़ा अच्छा होगा, वरना ये जो आप हर थोड़े दिन के बाद एक वीडियो निकाल देते हैं, ट्विटर पे स्टेटमेंट दे देते हैं, और हम लोग जो नफरतें कम करने की कोशिश कर रहे हैं, दोनों मुल्कों में अमन लाने की कोशिश कर रहे हैं, हमारी कोशिश होती है कि लोग आपस में मिलजुल कर रहें, एक दूसरे के लिए अच्छा सोचें, अच्छा करें। वो जैद हामिद जैसे लोग जो ये गजवाए हिंद का करके और इस तरह के टॉक शोज में जो पाकिस्तान टीवी पे जो आते हैं, इस तरह के जो टीवी चैनल्स हैं जो इनको स्पेस देते हैं बात करने की, और उसके बाद एंकर जो हैं वो चुप करके वो सारा जहर सुनती रहती हैं। तो ये नहीं कि उनको रोकें, या खैर वो तो खुद भी बड़ी मशहूर है इस तरह की बातें करने में, तो उनको मैं क्या कह सकती हूँ, लेकिन उनकी अपनी चॉइस है कि वो क्या सुन रही हैं और क्या कह रही हैं। लेकिन जैद हामिद तो बहुत बड़े अपने आप को बड़ी तोप समझते हैं, बहुत बड़े स्कॉलर समझते हैं। तो फिर बताइए कि आप जो है वो जब आपने 1000 साल हुकूमत की हिंदुओं के ऊपर, और उसके बाद जब ब्रिटिशर्स आए और फिर उन्होंने आपके ऊपर हुकूमत की, और जब वो गए तो आप उन हिंदुओं से डर के भागे क्यों? आपने पाकिस्तान क्यों बनाया? वहीं पे रहते ना आप, दिखाते उनको, कहते हम फिर हुकूमत करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, और आप वहां से निकल के भागे ये कह के कि जी ये हमें तंग करते हैं, हम इनके साथ नहीं रह सकते। ये एक बहुत बहुत बड़ा एक, जिसे कहते हैं ना, जोक है, एक तरह का ये जोक है जो आपने यहाँ इस टीवी चैनल पे जहाँ बैठे थे वहां बैठ के आपने बात की है। और आई एम श्योर जो आपके सुनने वाले होंगे, जो आपके फॉलोअर्स होंगे, आपने अपनी ये बात, आपने अपनी ये नफरत उन तक भी पहुंचाई होगी, और इससे फायदा कोई नहीं है। थोड़ा सा शायद आपको मीडिया कवरेज मिल जाती है, कोई आपको पहचानने लगते हैं लोग, इससे ज्यादा कुछ नहीं होता। और किस तरह पहचानते हैं लोग नफरत से पहचानते हैं आपको, आपकी इस तरह की बेतुकी बातों की वजह से पहचाना जाता है, आपको किसी ढंग की बात की वजह से नहीं। ऐसा कुछ नहीं कि आप दोनों कंट्रीज में कोई आप बात कर रहे हो, पीस प्रोसेस पे बात कर रहे हो, या आप कोशिश कर रहे हो कि अगर कोई दोस्ती हो सकती है, कोई टर्म्स बेहतर हो सकते हैं, आप उसकी भी कोई कोशिश नहीं करते, आप उल्टा टर्म्स बिगाड़ने की बात करते हैं। आप ऐसी ऐसी बातें करते हैं जिसको सुनकर मेरे जैसे पाकिस्तानी, मेरे जैसे मुस्लिम शर्मिंदा होते हैं। हमें आपके ऊपर शर्म आती है कि आप क्या बात कर रहे हैं। अगर मैं हिंदुस्तान की बात करूं तो हिंदुस्तान में आपको मीडिया में बहुत से मुसलमान नजर आएंगे, उनके टीवी चैनल्स पे। कोई भी टीवी चैनल उठा के देख लें, कितना भी किसी भी न्यूज चैनल को आप देख लें, वहां पर आपको जो है वो दूसरे जो यानी हिंदू और सिख और क्रिश्चियंस के साथ साथ आपको बहुत सारे मुस्लिम एंकर्स नजर आएंगे, मुस्लिम जर्नलिस्ट नजर आएंगे। हमारे यहाँ क्या आप दिखा सकते हैं मुझे कि हमारे टीवी चैनल्स पे कितने हिंदू काम कर रहे हैं, कितने सिख काम कर रहे हैं? नहीं, आप नहीं बता सकते, क्योंकि हम यहाँ पे उनको आगे आने नहीं देते। हमने तो उनको बिल्कुल दबा के रखा हुआ है। जैसे आप कह रहे हैं ना कि हम हिंदुओं को दबा के रखेंगे, तो या हिंदुओं को वहां जाके दबा के रखेंगे, आपकी सोच सिर्फ इधर तक ही है। आपने कभी नहीं सोचा कि आप जिस मुल्क में रहते हैं वहां पे आपने कितनी आजादी दी हुई है। वहां पे आप अगर हिंदुस्तान में देखें, अगर उनकी फिल्म इंडस्ट्री को चेक कर लें, तो आपको पता चलेगा कि उनकी दिलीप कुमार साहब के टाइम से लेकर और अभी शाहरुख के वक्त तक जो है,
ہر دور میں ان کے پاس، ہر ٹائم ان کے پاس، ہر سال میں، یا کہنا چاہیے ہر وقت انہوں نے مسلمان ایکٹرز کو جگہ دی ہے. ڈائریکٹرز، میوزیشین، محمد رفیع اور یہ سب لوگ اسی ٹائم کے نا. اور چلتے چلے آ رہے، چاہے وہ ایکٹرز ہوں، چاہے وہ ڈائریکٹرز ہوں، چاہے وہ میوزک ہو، چاہے وہ اسپورٹس ہو، ہر جگہ پہ آپ کو ہندوستان میں مسلمان نمایاں ہوتا ہوا نظر آئے گا. اس کا مطلب ہے انہوں نے مسلمانوں کو جگہ دی ہے. ان کے جو 3 ٹاپ کے جو بلینئرز ہیں وہ بھی مسلمان ہیں، اور انہوں نے ہر جگہ پہ جو ہے وہ، آپ چاہے اس کو جیسے مرضی سمجھیں کہ انہوں نے کس لیے کیا ہے، کیوں کیا ہے، وہ ایک الگ چیز ہے. اگر اس کو آپ نیگیٹو لینا چاہیں لے سکتے ہیں، لیکن انہوں نے ہر جگہ مسلمانوں کو جگہ دی ہے. چاہے ان کا میڈیا، ہمارے ٹی وی چینلز پہ آپ نے دیکھا ہے کبھی کسی ہندو کو کوئی خبریں پڑھ رہا ہو، کوئی اینکر ہو، کوئی پروڈیوسر ہو، کوئی پرومیننٹ جگہ پہ کبھی نظر آیا آپ کو؟ کبھی آپ نے دیکھا ہماری پارلیمنٹ کے اندر جو ہندو موجود ہیں، ٹھیک ہے 2-4 بیچارے پہنچ جاتے ہیں پارلیمنٹ میں، لیکن انہیں کوئی جانتا ہے؟ کبھی آپ نے دیکھا ہے ان کو کوئی خاص جگہ پہ ان کو کہ انہیں آپ نے جو ہے وہ آگے آنے دیا ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہوتا، بہت کم ہوتا ہے. وہ بھی اس وقت جب کوئی مندر توڑ دیتے ہیں، اور اس وقت آپ کو اپنی گردن بچانی ہوتی ہے ساری دنیا کے سامنے. اس وقت آپ کے پاس 1-2 آپ نے سائیڈ میں رکھے ہوئے ہیں، ان کو لے کر آپ سامنے آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی بتا دو کہ ہم نے دوبارہ بنوا دیا ہے. تو وہ آپ کے ہندو کمیونٹی کے جو MNAs ہیں وہ آ کے کہہ دیتے ہیں جی پاکستان نے جو ہے دوبارہ جو ہے وہ مندر کو پھر سے بنوا دیا ہے گورنمنٹ نے، اور بیچارے شکریہ ادا کر کے سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھا ہے کسی جرنلسٹ کو جو ہندو ہو اور آپ نے اس کو آگے آنے دیا ہو، اس کے آرٹیکلز پرنٹ ہوتے ہوں، وہ ٹی وی پہ ٹاک شو کرتا ہو، بڑا مشہور ہو، اس کو سب جانتے ہوں؟ ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارے پاس ایسی کوئی جگہ نہیں ہے. چاہے فلم انڈسٹری میں آپ دیکھ لیں، فلم انڈسٹری ہو ہماری جس زمانے میں تھی، اب تو خیر اس کا کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ اس کی کیا پوزیشن ہے، کوئی فلم میں بنتی نہیں کوئی خاص، لیکن جب بنا کرتی تھی تب، اور اگر ٹی وی ڈراماز بنا کرتے تھے اور ابھی بھی ٹی وی ڈراماز بنا کرتے ہیں، اس میں آپ نے کتنی جگہ دی ہے اپنے یہاں کی مائنورٹی کو؟ وہاں پہ آپ کو کتنے لوگ نظر آتے ہیں، کتنی پرسنٹیج آپ کو نظر آتی ہے جو ہندو ہو، کرسچن ہو، پارسی ہو؟ ساتھ کے ساتھ باقی پوری کنٹری میں بھی جو ہے وہ آپ کیا بہت تیزی کے ساتھ جو ہے وہ مائنورٹیز کم ہو گئی ہیں، بڑھی نہیں ہیں. مطلب ہندو جو ہے وہ جتنے پہلے تھے اس سے کم ہو گئے ہیں، کرسچن جتنے پہلے تھے اس سے کم ہو گئے ہیں، سکھ، پارسی اور جتنے بھی دوسرے ریلیجنز ہیں سب کے لوگ پہلے سے بہت کم ہو گئے. کیوں؟ سب مسلمانوں کے کہتے ہیں امپریس ہو گئے. ہم لوگ ایسا کیا کام کرتے ہیں مسلمان کے، ہم سے ہر کوئی امپریس ہو جاتا ہے اور دھڑا دھڑ اپنا ریلیجن چھوڑ دیتا ہے. یا پھر آپ نے ان کو بھگا دیا، وہ بھاگ کے کوئی امریکہ چلا گیا، کوئی کینیڈا چلا گیا اپنی جان بچا کے، کوئی کہیں بھاگ گیا، کوئی کہیں بھاگ گیا. اور اس کے بعد زید حامد جو ہیں وہ بیٹھ کے اس طرح کی بے وقوفی کی باتیں کرتے ہیں اور اس طرح کے دعوے کرتے ہیں. آپ کی فوج میں آپ نے کتنے ہندوؤں کو رکھا ہے؟ کوئی ہے؟ آپ نام بتائیں گے کہ جو بڑے رینک پہ چلا گیا ہو، لیفٹیننٹ جنرل بن گیا ہو، یا اس طرح سے باجوہ صاحب وغیرہ کی پوزیشن پہ جا چکا ہو؟ کوئی آپ مجھے کوئی پاکستان کا انسٹیٹیوشن بتا دیں جہاں پر آپ نے ہندوؤں کو آگے آنے دیا ہو، جہاں پہ آپ نے کرسچنز کو آگے آنے دیا ہو؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا. ہمارے یہاں تو جو کمرشلز بھی پرنٹ کیے جاتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے کہ صفائی والا چاہیے، تو وہاں پہ آپ ریلیجن مینشن کرتے ہیں کہ اس ریلیجن کا ہونا چاہیے. مطلب حد ہوتی ہے یار، مطلب شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ اور اب پھر آپ آ کے اس طرح کے ٹاک شوز کرتے ہیں، اس طرح کے ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں، اور ٹی وی چینلز والوں کو بھی شرم نہیں آتی کہ وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں. انڈین ڈیبیٹ میں جاتی ہوں، مجھے کوئی 1.5-2 سال ہو گئے میں انڈین ٹی وی پہ جاتی ہوں، اور ٹھیک ہے وہ پاکستان اور انڈیا کی بات کر کے وہاں پہ جھگڑا بھی ہوتا ہے، وہاں پہ ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے، وہاں پہ لوگ اونچا بولتے بھی ہیں، لیکن کبھی انہوں نے کسی مذہب کو لے کے بات نہیں کی. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم پاکستان میں مسلمانوں کا برا حال کر دیں گے یا ہم ہندوستان میں مسلمانوں کا برا حال کر دیں گے. یہ صرف ہمارے یہاں ہوتا ہے. ہمارے یہاں کے ٹاک شوز میں ہم ہندوؤں کو مزہ چکھا دیں گے، ہم ان کو مٹی چٹا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں، کس طرح کے خاندان سے اٹھ کر آتے ہیں، کیا فیملی بیک گراؤنڈ ہے ان لوگوں کا. ان کو کسی نے تمیز نہیں سکھائی، ان کے بڑوں نے ان کو کچھ نہیں بتایا، اور یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. خیر، اور مسلمان جو یہاں پہ موجود ہیں
उनको तो सिर्फ और सिर्फ जन्नत से मतलब है, जन्नत में जाना है, जन्नत की हूरों के पास जाना है। और आपने औरत को जो है बिल्कुल एक एंटरटेनमेंट की चीज बना के रख दिया है। यहाँ पर दुनिया में होंगे तो 4 शादियां कर सकते हैं, मतलब 4 औरतें मिलेंगी। मर जाएंगे तो जन्नत में जाएंगे तो वहां पे 72 हूरें मिलेंगी। मतलब लगता है कि कोई और एंटरटेनमेंट है ही नहीं, कोई और लालच है ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ औरत चाहिए और औरत को इस्तेमाल करना है। और बाकी टाइम जो बात करेंगे तो ऐसे बात करेंगे कि तालिबानी सोच की बात होगी। पर्दे में रहो, हर वक्त पर्दे में रहो, और हिजाब लो, और जी शरिया ला रहे हैं, ये ला रहे हैं, वो ला रहे हैं। और असलियत क्या है मैं आपको बताती हूँ। अभी मैं आपको 2 क्लिप्स दिखाऊंगी, वो देखिएगा और देखेंगे असलियत क्या है इन मौलवियों की। और फिर ये बात करते हैं जन्नत की, बात करते हैं शरिया की, बात करते हैं पर्दे की, और खुद इनके दिमाग में क्या भरा है, सिर्फ और सिर्फ औरत, और सिर्फ औरत के साथ इन्होंने रहना है और कुछ नहीं। कोई जन्नत में दूसरा कुछ इन्होंने नहीं बताया कि जन्नत में क्या होगा। शॉपिंग मॉल होगा, लाइब्रेरी होगी, खाने पीने की दुकानें होंगी, क्या होगा, कुछ नहीं। सिर्फ औरत पे शुरू होते हैं और औरत पे ही खत्म हो जाते हैं। इसके अलावा इनके दिमाग में कुछ है। उसके बाद मरने को भी तैयार नहीं है। अगर इतना ही शौक है तो जाओ मरो जाके, ताकि पहुंचे उधर अपनी जन्नत में, लेकिन नहीं, वो भी नहीं करना। तो यहाँ पे भी जो है वो सालों साल रहना है। ये मरते भी नहीं है मौलवी, तो इनको शर्म भी नहीं आती। मदरसे इन्होंने रखे हुए इनके दिमाग में, सिवाय इसके कि औरत और एंटरटेनमेंट औरत के साथ, उसके अलावा कोई दूसरा ख्याल नहीं। इसीलिए अब ये जब इनको कुछ समझ नहीं आती तो फिर ये जानवरों को भी नहीं छोड़ते, चाहे वो बकरी हो, चाहे वो बिल्ली हो, चाहे वो कुत्ता हो, चाहे जो मर्जी हो, ये उसके साथ भी शुरू हो जाते हैं। तो हम वीडियो देखते हैं और फिर बात करते हैं। छोड़ो इसको, मेरे पास अभी खिलखिलाई आई है आप लोग के चेहरों पे। अभी देखो, ऐसे पूरा बयान सुनोगे तो बात करने में मजा आएगा। यहाँ का मेकअप तो उतर जाता है, थोड़ी देर के बाद खुद ही उतर जाता है, या मुंह धो नहाओ तो उतर जाता है। लेकिन अल्लाह ने उनका मेकअप किया है, वो कैसे किया है? अल्लाहु अकबर। अपने चेहरे के नूर में से उनके चेहरों पर नूर डाला है। और हर बीवी, जो भी बीवी वहां तुम्हारी होगी हूर, हर बीवी पर 70 जोड़े कपड़े के होंगे। कितने जोड़े? 70 नहीं, 70 जोड़े। अल्लाह ने जन्नत की मिट्टी से भी अलग से हूरों को बनाया हुआ है जन्नतियों के लिए, वो भी मिलेंगी, सब मिलेगा इंशाअल्लाह। बस पहुंच जाएं वहां पे आप किसी तरीके से। कपड़े के वो पहने हुए आराइश और जमाल के साथ वो गाँव तकिया लगाए हुए तुम्हारे इंतजार में बैठी होगी। उन कपड़ों की खासियत क्या होगी और उसका जिस्म कैसा होगा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उन कपड़ों में से उन हूरों की पिडलियों का गूदा तक तुम्हें नजर आएगा। इतनी हसीन और इतनी खूबसूरत होंगी, उसके गूदे तक तुम्हें नजर आएंगे। मेरे नबी ने फरमाया कि उंगली का इतना हिस्सा सूरज को दिखा दे, इतना, ये फिंगर टिप जिसको कहते हैं, ये अगर जन्नत की लड़की फिंगर टिप दिखा दे तो सूरज नजर नहीं आएगा। और यहां तो हो सकता है मिनटों में आप फारिग हो जाते हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक एक मर्द को 100 मर्दों की कुव्वत अता की जाएगी। पूरे अंडे के जो है नीचे छुपी हुई झिल्ली, अंडा भी कभी आपने अगर फोड़ा होगा तो उसके अंडे के एक कवर पे झिल्ली का हिस्सा चिपका होता है, उसमें एयर रहती है, हमेशा खाली रहता है वो। अंडे का एक तरफ देखिए आप कम होता है, उसमें एक झिल्ली होती है, आप कभी देख सकते हैं, अंडे के ऊपर चिपक के उबल जाए तो निकल के आती। उस झिल्ली की कदर नर्म और नाजुक होंगी वो। हाँ, खुश हो जाओ, अल्लाह हम सब। जी, ये हाल है, ये इनके दिमागों में भरा हुआ है। और फिर ये बात करते हैं जन्नत की, बात करते हैं इस्लाम की, और बात करते हैं शरिया लॉ लाने की, और इसी तरह से बात करते हैं कि जी हम गज़वाए हिंद करेंगे और हम हिंदुस्तान पे हमला कर देंगे। ये तो इनका दिमाग है और यही इनकी सोच है और यही इनकी तालीम है। एक क्लिप और देखते हैं। तो देखो तुम्हारे मालिक ने तुम मुसलमानों के लिए क्या क्या चीजें तैयार कर रखी, और नबी ने ये तमाम सब चीजें खोल खोल के बयान फरमाई ताकि तुम इस दुनिया से अपना दिल न लगाओ। आपको मालूम है हम जब जन्नत में जाएंगे, मैं अपनी तरफ से नहीं बोलता, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत आयशा फरमाती है कि जब हम जन्नत में जाएंगे ना, देखो समझो हम जन्नत में गए तो सामने हूर खड़ी होगी, हूर तो समझते हो ना,
حوروں کے تعلق سے جو قرآن فرماتا ہے، جو جنت کے تذکروں میں آتا ہے. تو جنت ایک حقیقت ہے، اللہ نے بنائی ہے نیک بندوں کے لیے. جنت کی حوریں بھی اس میں ایک حقیقت ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کم درجے کی حوریں جو ہوں گی ان کی آنکھیں غلافی ہوں گی، خوبصورت غلاف. جی تو جی کس طرح کی باتیں یہ لوگ کرتے ہیں اور ان کو شرم بھی نہیں آتی ان مولویوں کو. اور یہ ڈیفرنٹ جو مولویز تھے ان کے الگ الگ کلپ جوڑے ہیں کسی نے، اور آپ ان کو سن سکتے ہیں اور آپ حیران نہیں ہوں گے، کیونکہ اس طرح کی باتیں یہ آج جسے کہتے ہیں 2021 میں بھی یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور ان کو نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی غیرت ہے، اور ان کو صرف اور صرف یہی دماغ میں گھومتا ہے. یا پھر زید حامد جیسے لوگ ہیں جن کو ہر وقت یہی رہتا ہے کہ ہم ہندوؤں کو مار دیں، ہم غزوہ ہند کر دیں، ہم جا کے وہاں پہ قبضہ کر لیں. ارے تو کیا کر رہے تھے جب انگریز گئے تھے؟ تو قبضہ کر لینا تھا نا، دوبارہ سے اپنی حکومت شروع کر دینی تھی، 1000 سال پھر دوبارہ کرتے. کیا بات ہے، وہاں سے بھاگے کس لیے؟ پاکستان کیوں بنایا؟ یہ ریزن جو ہے وہ مجھے اس بات کا جواب تو دینا کہ جب آپ کو جب انگریز آ کے گئے بیچ میں ہندوؤں کی جو گورنمنٹ ہے یا ہندوؤں کی حکمرانی تو آئی ہی نہیں. پہلے تو مغل تھے اور مغلوں کے بعد جو ہے وہ انگریز آ گئے، برٹشرز آئے ہیں. برٹشرز کے بعد جو ہے وہ آپ وہاں سے دم دبا کے کس لیے بھاگے؟ وہیں پہ رہتے اور لڑتے ان سے کہ مطلب یہ پہلی دفعہ سن رہے ہیں کہ جی وہ ہمارے غلام تھے، 1000 سال ہمارے غلام رہے، اس کے بعد وہ انگریزوں کے غلام رہے، اور اس کے بعد ہم اپنے ہی غلاموں سے ڈر کے بھاگ گئے، ادھر آ گئے، اور ہم نے کہا ہم تو الگ رہیں گے، ہمیں پاکستان بنا کے دے دو. مطلب کوئی عقل ہوتی ہے. اور اب آج کل جو نئی جنریشن آ رہی ہے اس کو آپ اتنی ڈھکن قسم کا نہ سمجھیں جیسے آپ خود ہیں. تو اس لیے تھوڑی سی احتیاط کیا کریں اپنی بات چیت کرنے میں، اور یہ زہر اگلنے میں ذرا کنٹرول رکھیں اپنی زبان پہ، اور سوچیں کہ آپ دنیا میں نفرتیں پھیلا رہے ہیں جو آپ کو نہیں پھیلانی چاہیے. آپ دوسروں کو بھی سکون سے جینے دیں اور خود بھی جئیں، مطلب جیو اور جینے دو. لیکن یہاں پہ ایسا ہم ہوتا ہوا ہمیں دکھائی نہیں دے رہا، لیکن پھر بھی میں نے سوچا آج بھاشن دے ہی دوں. تھینک یو، اپنا بہت خیال. جی تو ویورز ویڈیو آپ نے دیکھی، ویڈیو یہاں ختم ہوتی ہے. آرزو کاظمی کے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، بہت اچھی ویڈیو بناتی ہیں، سچ میں ایک آئرن لیڈی ہیں، اور ایسے ایسے سچ بول جاتی ہیں مسلمانوں کے درمیان میں رہ کر بھی، وہ اتنے کڑوے سچ اتنی بہادری اور ہمت سے بولتی ہیں. سلیوٹ ٹو آرزو کاظمی. باقی جو ہے کسی کو اپنے پیچھے لگانا، کسی فرد کو، کسی فرقے کے لیے، کسی پارٹی کے لیے، کسی بندے کے لیے تو مشکل ہو سکتا ہے، لیکن ہمارے پاکستان کے مولویوں کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے. یہ وہ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ ان کے فالورز ان پر اندھا اعتماد کرتے ہیں. اگر وہ پہلے دور میں نیٹ نہیں ہوتا تھا، کوئی سرچ پوائنٹ نہیں ہوتے تھے، تو کچھ بھی سرچ نہیں کیا جا سکتا تھا. جو کسی نے بات کی اس پر لوگ یقین کر لیتے تھے، ویریفیکیشن نہیں کرتے تھے، کوئی کسی بات کو ویریفائی کرنے کے سورسز بھی نہیں تھے اس وقت. لیکن اب جو ہے بہت ترقی کر لی ہے. یہی آرزو کاظمی کہہ رہی تھیں کہ آج کل کی جنریشن کو ڈھکن نہ سمجھے. ہم بچپن میں ایک ڈرامہ دیکھا کرتے تھے، پی ٹی وی پہ چلتا تھا، ڈاکٹر ٹنکنا. تو ڈاکٹر ٹنکنا تو جو تھا نا، وہ ڈھکن والی بات سے مجھے یہ بات یاد آ گئی کہ وہ ایسا ڈاکٹر تھا کہ وہ چشمہ لگاتا تھا تو اس کی ایک اینک کا شیشہ نکلا ہوا ہوتا تھا، تو ایک شیشہ وہ اینک میں ہوتا تھا. وہ اتنا چرب زبان بندہ تھا کہ ہر کسی کو اپنے پیچھے لگا لیتا تھا. حالانکہ وہ اگر غلط علاج بھی کرتا تھا، کسی کو مس لیڈ بھی کرتا تھا، تو لیکن اپنی باتوں کی وجہ سے وہ دوسروں کو پیچھے لگا لیتا تھا. ماہر تھا بندہ، گپی تھا. تو یہ گپی لوگ ہوتے ہیں، جیسے مولوی ٹائپ بندے جو ہوتے ہیں، وہ دوسروں کو اپنے مگر لگانے میں ماہر ہوتے ہیں، اپنے فالوور بنا لیتے ہیں. تو پاکستان میں پتہ نہیں یہ مائنڈ سیٹ کب چینج ہوگا، ہم ان کے دماغوں کو کیسے بدل سکتے ہیں. بندے مر جانے تھے، دماغ نہیں بدلنے آگے. باقی جو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. کسی جو پاکستان میں جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ایک رٹا سسٹم ہے، یعنی انے وار رٹا لاؤ تے ایک ڈگری حاصل کر لو. ہمارے جو ایجوکیشن سسٹم کو بھی بدلنے کی ضرورت ہے، اس میں بھی چینجز آنے چاہیے. یعنی کہ ایک جو رٹا سسٹم ہے اس سے ہم باہر نکلیں گے، اپنے دماغ کو استعمال کریں گے، پھر ہم کسی کی بات کو ویریفائی کرنے کے قابل ہوں گے. پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ سچ جھوٹ میں کیا فرق ہے، غلط صحیح کیا ہوتا ہے، ہمیں کون سی لائن پر چلنا ہے، کون سی لائن ہمیں چھوڑ دینی ہے. یہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہمیں کچھ نہیں سکھاتا. ہمیں جو کچھ بھی سیکھتے ہیں وہ باہر سے سیکھتے ہیں. ہم اپنے سسٹم کو صرف یعنی ہسٹری ہم پڑھتے ہیں تو اس لیے پڑھتے ہیں کہ اس لیے نہیں پڑھتے کہ کچھ سیکھنے کے لیے، لرن کرنے کے لیے یا کچھ جاننے کے لیے، بلکہ اس لیے پڑھتے ہیں پڑھ کے بھول جانے کے لیے بس. اور اس کا کوئی
ہم اتنے وہ دل سے ہسٹری نہیں پڑھتے، نہ ہی ہمیں کچھ معلومات جو ہیں وہ دل سے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم کسی مسئلے کے بارے میں جانیں کہ وہ کیسے ہوا تھا، اس وقت کب کیا ہونا تھا۔ تو آرزو کاظمی نے ان کی ٹھیک چونچ بند کی ہے کہ 1000 سال حکومت کی ہے، اس کے بعد بھی ہم غزوہ ہند کریں گے۔ ہمارے ہاں ٹیکنالوجی پر کوئی توجہ نہیں ہے، کوئی انجینئرنگ پر نہیں ہے، بلکہ فالتو باتوں پر زیادہ توجہ دی جاتی ہے۔ حالانکہ جو دوسرے ممالک میں جو ان کا وہ اپنے کی ورڈز پر ٹارگٹ کرتے ہیں، جو ان کے دوسرے جو ہیں ٹیکنالوجی کے معاملات ہیں وہاں دماغ پاتے ہیں، ہم اپنا جو بھیجا فرائی کرتے رہتے ہیں ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں غزوہ ہند کریں گے۔ حالانکہ اگر پاکستان اور نے ترقی کرنی ہے یا بہتری کی طرف جانا ہے تو پھر انڈیا کے ساتھ تعلقات اسے بہتر بنانے پڑیں گے، اپنے تعلقات کو بہتر کر کے رکھنا ہوگا تاکہ وہ کچھ حاصل کر سکے۔ جب کچھ بندے نے اپنی بہتری لانی ہو تو پھر اسے بہت کچھ سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، برداشت کرنا پڑتا ہے، یہ چیزیں ہم میں نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں ہم اپنے آپ میں پیدا کرنا جو ہے نا وہ بہت ضروری ہیں، اور خالی جو کاغذ کی ڈگری ہے وہ ہمارے کسی کی کام کی نہیں ہے، ہمیں بلکہ ہسٹری کو پڑھنا چاہیے، ایسی ویڈیوز بھی دیکھنی چاہیے جو تاکہ ہمارے اندر ہمارے ملک میں جو بہتری ہے، انقلاب آئے، وہ کچھ کسی طریقے سے آئے تو صحیح نا، ہسٹری کو جان کے آئے یا ہماری سوچ میں ہمارے دماغ میں ریالٹی کو جان کے آئے، وہ کسی طرح سے ہم کچھ امپرومنٹس کریں تو صحیح نا۔ باقی جو لوگ میڈیا پہ آ کے کچھ غلط بھاشن دیتے ہیں، گیان داسیاں کرتے ہیں، پھر جو لوگ ان کو سننے والے ہوتے ہیں وہ بھی ان کو سن کے غلط رو میں بہنے لگتے ہیں کہ ہاں فلاں بندہ ہے تو وہ اس طرح سے بول رہا ہے، وہ اس کے فالورز ہوتے ہیں تو ظاہر ہے وہ اسی طرح سے پھر آگے جو ہے نا وہ اس معلومات کو بھی فارورڈ کرتے ہیں، وہ اپنے ذہن کو بھی پھر گندا کر لیتے ہیں، اور وہی پھر یہی لوگ جو ہے نا وہ پاکستان کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں، اور پھر ہم کچھ چیزوں کو قصوروار ٹھہرانے لگتے ہیں۔ حالانکہ سب مائنڈ سیٹ ہمارا ایسا ہے کہ ہم کچھ چیزوں کو ٹھیک سے سمجھتے نہیں ہیں، جو کسی چیز کو سمجھنا یا ڈیپتھ میں جا کے انالیسس کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ ہمارے پاکستانیوں کے دماغ میں جو بات ایک دفعہ گھس جاتی ہے نا وہ ان کا باپ بھی نہیں نکال سکتا ان کے دماغ سے، بس وہ اپنا مائنڈ سیٹ چینج نہیں کرتے۔ حالانکہ انسان کو وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑا بدلنا چاہیے، چینجز لانی چاہیے، کیونکہ وقت جو ہے ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا ہے۔ تو پلیز آرزو کاظمی کی چینل کو سبسکرائب بھی کریں، بہت اچھی جو ان کی ویڈیوز ہوتی ہیں، بہت آئرن لیڈی ہیں، بہت اہم باتیں کرتی ہیں، ساتھ میں ہمیں کچھ ہنساتی بھی ہیں، تو بہت اچھے جو ہیں وہ سچ بولتی ہیں، اور ہمیں جو ہے ہم ان کی اور ویڈیو پر بھی ریئیکٹ کریں گے۔ تو آپ مجھے یہ بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، فیڈ بیک اپنا ضرور دیا کریں، اپنا خیال رکھیں، اور میری جو ویڈیو ہے وہ شروع سے اینڈ تک دیکھا کریں، ریئیکشن پارٹ ضرور دیکھا کریں پلیز، اور مجھے اس کے مطابق پھر فیڈ بیک دیا کریں۔ اب مجھے بتائیے گا آپ کو آرزو کاظمی کی ویڈیو کیسی لگی، اور جو آرزو کاظمی کے فینز ہیں وہ پلیز لائک کریں اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ویڈیو کا لنک جو ہے نا وہ مجھے جس پہ ریئیکٹ کروانا ہے وہ مجھے لنک سینڈ کیا کریں۔ باقی جو کافی میری ہر ویڈیوز جو ہوتی ہے وہ ریکویسٹڈ ویڈیو ہی ہے، میں خود سے ویڈیوز نہیں لیتی، بلکہ جو کمنٹس میں لنک آئے ہوتے ہیں، آپ انسٹاگرام پہ مجھے فالو نہیں کرتے، وہاں لنک سینڈ نہیں کرتے، بلکہ ادھر ہی کمنٹس میں لنک سینڈ کرتے رہتے ہیں، تو پلیز وہاں لنک سینڈ کیا کریں۔ اور باقی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا بہت بہت دھنیہ واد، آپ پوری ویڈیو دیکھتے ہیں، اور میرا جو سبسکرائبر کا ٹارگٹ ہے وہ بھی بیٹ ہو گیا ہے، تو اس کے لیے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ، پاکستان، جے ہند۔